إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين وآله الطيبين الطاهرين محبوب رب المشرقين والمغربين وجد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد. الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد وقوله الحق وأصدق الصادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. صلوات الله. حضرات اکرام قدر پروردگار عالم کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس نے ہمیں اس بار پھر جشن ولایت مرتضوی منانے کی اور اس میں شرکت کی توفیق عنایت فرمائی. مسلسل پانچ دن آپ سے گفتگو رہے گی ولایت اور ہماری ذمہ داریوں کے عنوان سے. آج ہم ولایت کو سمجھیں گے، ولایت ہے کیا، اور کل تو بہرحال قدیر شب قدیر ہے، بقیہ جو تین دن ہوگا اس میں ہم اپنی ذمہ داری، اس لیے کہ جب ولایت میں داخل ہو جائیں گے تو ہماری ذمہ داریاں کچھ بڑھ جائیں گی. جس طریقے سے انسان جب تک مسلمان نہیں ہوا ہے تو وہ جو چاہے وہ کرے، ٹھیک ہے، اسے عذاب تو ملے گا، لیکن اسلام روک نہیں رہا ہے، اسلام اسے روکتا نہیں ہے. مثلا ایک کافر ہے، وہ بت کو پوج رہا ہے، اسلام اسے نہیں روکے گا، مطلب ہی نہیں ہے، تو ہمارے ہو نہیں تو مطلب ہی نہیں ہے. لہذا اسلام میں آنے کے بعد پھر اسلام پابندی لگاتا ہے، اب آپ کو نماز پڑھنی پڑے گی، اب آپ ماہ مبارک رمضان آ گیا تو روزہ رکھنا پڑے گا، اب اگر صاحب استطاعت ہو گئے ہیں تو آپ کو حج ادا کرنا پڑے گا، اگر مال خرچ کے بعد بچتا ہے تو آپ کو خمس ادا کرنا پڑے گا. اب اسلام کی قید بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور اسی طریقے سے اب آپ یہ نہیں کر سکتے اور یہ نہیں کر سکتے اور یہ نہیں کر سکتے. اسی طریقے سے ولایت مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام ہے کہ جب انسان اس ولایت کے اندر داخل ہو جائے گا تو کچھ ایسی چیزیں ہیں جس سے وہ مستثنی ہو جائے گا، اب وہ یہ کام نہیں کر سکتا ہے یا اسے اب یہ کام کرنا ہے، جو انشاءاللہ ذمہ داریوں کی ذیل میں اگلی تقاریر میں آئے گا. آیت بڑی مشہور اور بڑی معروف ہے، جتنے حضرات نماز پڑھ چکے ہوں ان سے گزارش ہے کہ تھوڑا تھوڑا صلوات پڑھتے ہوئے آگے آ جائیں. صلوات پڑھیے محمد وآل محمد. یہ آپشنل ہے، کوئی زبردستی والی بات نہیں ہے، آپ کے پاس آپشن ہے، آپ چاہیں تو آ جائیں. لیکن میں ایک جملہ اپنی تقاریر میں کہا کرتا ہوں کہ پوری دنیا کے کسی پروگرام میں آپ چلے جائیں، وہاں پہ اگلی نشستیں وی آئی پی کے لیے مختص ہوتی ہیں، وہاں پر نام لکھا ہوتا ہے یا کچھ نہیں تو وی آئی پی لکھا ہوتا ہے. آپ چاہے جتنی جلدی پہنچ جائیں، آپ کو وہاں بیٹھنے کی اجازت نہیں ہوتی ہے، آپ کو پچھلی صف میں بیٹھنا پڑتا ہے. قسم خدا کی، یہ فرش مسرت اور فرش ادا ہے جہاں پر کوئی سیٹ کسی وی آئی پی کے لیے مختص نہیں ہوتی ہے، جو پہلے آ گیا ہے وہی وی آئی پی ہوتا ہے. صلوات پڑھیے گا محمد وآل محمد.
تقریباً 9 یا 10 برس بعد آپ حضرات کی بہترین سماعتوں کے سامنے حاضری ہوئی ہے، اور میں چاہوں گا چند باتیں آپ حضرات تک پہنچا لے جاؤں اپنے مضمون اور اپنے عنوان سے، چونکہ یہ سارے کے سارے پروگرام جو پانچوں دن کا پروگرام ہے یہ غدیر کے عنوان سے ہے، لہذا پڑھی جائے گی غدیر پانچوں دن میں ولایت مولا کائنات، ان تمام چیزوں میں آپ کی خدمت میں بتایا جائے گا ولایت کے فائدے کیا ہیں، ولایت نہ ماننے کا نقصان کیا ہے، ہماری ذمہ داریاں کیا ہے، ولایت کی ویلو کیا ہے، ولایت کی اہمیت کیا ہے، ولایت آپ کو کہاں سے کہاں پہنچاتی ہے، اور ولایت نہ ماننے سے آپ کا نقصان کیا ہوتا ہے. آپ کو پہلے آیت کا ترجمہ کر دوں آپ کی خدمت میں، اور اس کے بعد جلدی جلدی مضامین آپ کی خدمت میں پیش کرنے ہیں. پروردگار عالم اپنے حبیب اپنے رسول طہٰ یاسین و مدثر و مزمل کو خطاب کر کے کہہ رہا ہے، آج کوئی لقب کی بات نہیں ہو رہی ہے، اعلان کہہ رہا ہے اے میرے رسول یا ایو رسول. آپ غور کر رہے ہیں ڈائریکٹ رسول سے بات ہوئی ہے، یا ایو رسول بلغ، آپ اس چیز کی تبلیغ کر دیجئے. معاذ اللہ انشاءاللہ درمیان میں جب خطبہ غدیر آپ کی خدمت میں پڑھوں گا تو اس میں اس بلغ کی تشریح ہے، اور بقیہ کئی جملے ہیں جن کی تشریحات ہیں خطبہ غدیر میں، جو انشاءاللہ بقیہ کی گفتگو میں آ جائے گا. آج خطبہ غدیر تک شاید ہم نہیں پہنچ پائیں گے. اے میرے حبیب یا ایو رسول، اے میرے رسول بلغ اس چیز کی تبلیغ کر دو، ما انزل الیک من ربک، جو آپ کے رب کی طرف سے آپ پر نازل کر دی جا چکی ہے. اگر آپ نے یہ کام نہ کیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کار رسالت انجام نہیں دیا، کار رسالت نہیں کیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس پوری کے پوری پیغمبر کی تقریباً 63 برس کی زندگی کا محصل آج ولایت علی بنی ہوئی ہے. اگر پیغمبر اکرم نے آج ولایت علی علیہ السلام کا اقرار اور لوگوں تک نہ پہنچایا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 63 برس کی زندگی میں کوئی کام نہیں کیا. تو جملہ کہنے کا حق ہے نا، آج پیغمبر کی پوری 63 برس کی حیات، اب آپ سوچیں کتنی محنتوں والی حیات ہے، کتنی مشقتوں والی حیات ہے، کتنی زحمتوں والی حیات ہے، تانے سنے ہیں، کوڑا کھایا ہے، جانوروں کی اوجھڑیاں تک ڈالی گئی ہیں، پیر کے نیچے کانٹے بچھائے گئے ہیں، کیا کچھ نہیں کہا گیا، پاگل کہا گیا، مجنون کہا گیا، دیوانہ کہا گیا، کیا کچھ نہیں نبی کو کہا گیا، کتنے تانے دیے گئے، کتنی سختیاں، کتنی مشکلات. اتنی سختیوں اور مشکلات کے بعد پیغمبر نے نماز پہنچا دی، روزہ پہنچا دیا، حج پہنچا دیا، زکات پہنچا دی، خمس پہنچا دیا، جہاد پہنچا دی، توحید پہنچا دی، اللہ کی عدالت پہنچا دی، نبوت پہنچا دی، امامت پہنچا دی، قیامت پہنچا دی، جنت کا تذکرہ کر دیا، جہنم سے ڈرا دیا، کوثر کی باتیں ہو گئی، سلسبیل کا تذکرہ ہو گیا، حوروں کا ذکر ہو گیا، غلمان کی باتیں ہو گئی، آدم سے لے کر بقیہ تمام عیسیٰ تک کے انبیاء کا تذکرہ اور واقعات بیان ہو چکا. اتنی محنت کے ذریعے سے بدر مکمل ہو چکی، احد مکمل ہو چکی، خندق مکمل ہو چکی، خیبر مکمل ہو چکی. آپ غور کر رہے ہیں، آپ توجہ کیجئے گا، سارے کے سارے یہاں تک کے صلح حدیبیہ ہو گئی، ہجرت ہو گئی. اتنی زحمتوں اور مشقتوں والی پیغمبر اکرم کی زندگی کے لیے آج غدیر کے میدان میں داؤ پر لگ گئی. اگر ولایت علی نہ پہنچائی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی کام ہی آپ نے انجام نہیں دیا. اب مجھے انصاف سے بتائیے، اگر نبی کی ساری زحمتیں ایک علی کی ولایت پر ٹکی ہوئی ہیں تو ہماری عبادتیں، ہماری مشقتیں، ہماری زحمتیں بھی ایک ولایت علی پر ٹکی ہوئی ہیں. اگر ولایت چھوڑ دیں گے تو ساری زحمتیں برباد ہو جائیں گی، ساری مشقتیں برباد ہو جائیں گی، ساری عبادتیں برباد ہو جائیں گی. صلوات پڑھیے گا محمد وآل محمد. میں تھوڑا تیزی سے پڑھوں گا چونکہ 45 منٹ کا میرے پاس وقت ہے، اور اسی 45 منٹ میں اپنی گفتگو کو مکمل کرنا ہے. اب مسئلہ میں مولا کی ولایت تک آنا ہے، لیکن میں نام نہ لے کر یہ کیوں ان کی ولایت کو قبول کیا جائے، ترجمہ ذہن میں رہے، آیت کا انشاءاللہ بعد میں آتی رہے گی بات، کیوں اس ولایت کو کیوں قبول کیا جائے. لہذا میں آپ کی خدمت میں ایک بات عرض کرتا ہوں، توجہ کریں گے. کائنات کے، بھائی توجہ کیجیے گا، کائنات کے سب سے بڑے امین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ میں تقریباً 9 برس بعد آیا ہوں، صلوات کو آپ آوازیں بلند پڑھا کرتے تھے، اب کیا ہو گیا ہے؟ توجہ کریں گے، کائنات کی، اب یہاں سے گفتگو میری شروع ہے، آج ذہن میں آگے، کائنات کے سب سے بڑے امین کون ہے؟ رسول اکرم، ان سے بڑا کوئی امین ہے؟ کوئی امین نہیں ہے ان سے بڑا. یہی نا، اپنی امانت و صداقت کا پہلے کلمہ پڑھوایا ہے، سب سے بڑے امین رسول اللہ ہے.
جتنی امانتیں خدا کی تھی انہوں نے ایمانداری سے واپس کی, اور خدا ہی کی نہیں لوگوں نے جو امانتیں رکھی ہیں وہ بھی لوٹائی ہیں. امین بہن کے رہیے گا اپنے سماج اور سوسائٹی اور معاشرے میں. اگر امت محمد عربی سے تعلق ہے تو آپ کو امین بن کے رہنا پڑے گا. امانتیں, روایت کہتی ہے کہ پیغمبر اکرم کے زمانے میں, آج آپ اپنے پیسے کہاں رکھتے ہیں؟ بینک میں. سب کے پیسے بینک میں, ہر آدمی اپنے پیسے بینک میں رکھتا ہے. آپ غور کریں جہاں تک میں لے جانا چاہتا ہوں, آج سب کے پیسے بینک میں, ایف ڈی کی صورت میں, کیش کی صورت میں, آپ جیسے بھی ہوتے ہیں پیسے اپنے بینک میں رکھتے ہیں. کیوں؟ کہ جب مجھے ضرورت ہوگی تو مجھے واپس مل جائے گا. یہی تو ہے. اس لیے نا اب اس جملے کو ذہن میں رکھیے گا, شاید پورے پانچوں دن یہ جملہ ذہن میں ہے. جب مجھے ضرورت ہوگی, یہی ہے نا, تو یہ مجھے پیسے ریٹرن مل جائیں گے, یہ پیسے مجھے واپس مل جائیں گے. یہی ہوتا ہے نا, اسی لیے بینک میں پیسے. اس زمانے میں بینکنگ سسٹم تو تھا نہیں. اب یہ پورا ایک چیپٹر ہے اسلام کا, نظام بینکنگ, یہ پورا چیپٹر ہے, مجھے اس پہ نہیں جانا ہے. کیا کرتے تھے لوگ؟ امین کے پیسے پاس پیسے رکھتے تھے, اور سب سے بڑے رسول اللہ امین تھے. لہذا اپنی مال, اپنی ملکیت, اپنے پیسے, اپنی جو کچھ بھی زحمتیں تھی, ان کی بچت پونجی تھی, وہ رسول اللہ کے پاس رکھ دیا کرتے تھے. علماء نے لکھا کہ رسول اللہ اسے حفاظت کے ساتھ رکھ دیتے تھے. کیا اپنا, کیا پرایا, کیا غیر, کیا اچھا, کیا برا, جو بھی آیا امانت رکھی, رسول اللہ نے امانت رکھ دیا اور اس کے بعد چلے گئے. آپ غور کریں, جب ضرورت پڑی آئے, امانت لے کر چلے گئے. میں گفتگو شروع کر چکا ہوں, آپ پوری طور سے ہمارا رہیں گے. اور ایک بات ابھی سے کہہ دوں, ولایت کا جشن ہے. میں ایک جملہ کہا کرتا ہوں محافلوں میں خصوصاً, آپ جشن منانے آئے ہیں, دیکھنے نہیں. آپ غور کیجئے گا, اب منانا کیسے ہے وہ آپ جانیں. پیغمبر اکرم کے پاس سب کی امانتیں رکھی ہیں. پیغمبر 24 گھنٹے, دیکھیے آپ بالکل آسان لفظوں میں باتیں پہنچا رہا ہوں تاکہ سب تک پہنچ جائے. پیغمبر اکرم 24 گھنٹے نبی ہیں, یعنی آل ٹائم نبی ہے. ایسا نہیں ہے کہ کسی وقت نبوت ہے اور کسی وقت نبی نہیں ہے, آل ٹائم نبوت ہے پیغمبر اکرم کے پاس میں. لیٹ نائٹ پیغمبر اکرم کو, آپ کی لفظوں میں تاکہ باتیں پہنچ جائے, لیٹ نائٹ پیغمبر اکرم کو ایک میسج آتا ہے پروردگار عالم کا, اے میرے حبیب آپ ہجرت کر جائیں. توجہ کریں گے, اے میرے حبیب آپ ہجرت کر جائیں. رات میں خبر آئی, لیٹ نائٹ یہ میسج آیا. میرے جیسا آدمی ہو اگر مجھ تک کوئی ایسا پیغام آئے تو وہ کہے گا صبح میں چلا جاؤں گا. اب اتنی رات کو کیا جانا, سواری ملے نہ ملے, اپنی بھی کار ہو تو کیا بس صبح. لیکن پیغمبر نے صبح کا انتظار نہیں کیا. اتنا اعتبار خدا پر ہونا چاہیے کہ اگر صبح میں جانا ہوتا تو جبریل صبح میں آتے. ابھی آئے ہیں مطلب ابھی جانا ہے, ٹھیک ہے, ہجرت ہو جائے گی, یہ چلے بھی جائیں گے. اس کے بعد یہ جو امانتیں ہیں اس کا کیا؟ اب یہاں سے گفتگو شروع ہے. صلوات پڑھیے گا محمد والے. توجہ کریں, یہ جو امانتیں نبی کے پاس ہیں, اب راتوں رات تو امانت پہنچائی نہیں جا سکتی ہے. سب کے دروازے کو نوک کر کے ایک ایک آدمی کو تو امانت دی نہیں جا سکتی ہے, ایک ایک آدمی کو تو امانت پہنچائی نہیں جا سکتی ہے. اس امانت کا کیا کرے؟ آپ نہیں غور کر رہے ہیں. اس امانت کا کیا کریں؟ اللہ کی طرف سے حکم ہے, آپ مکہ چھوڑ کے نکل جائیں. امانتیں مکے والوں کی رکھی ہوئی ہے. اگر امانت لے کر جاتے ہیں تو بھی خیانت ہے. کس کے حوالے کر کے جائیں؟ عجب نہیں پروردگار سے دعا کی ہو, پروردگار ان امانتوں کا کیا ہوگا. یا آگے جا کے جملہ کہوں, نبی کے ذہن میں یہ بات چلی ہوگی کہ اب کوئی ایسا امین ڈھونڈنا پڑے گا, کوئی ایسا امین تلاشنا پڑے گا کہ جو دے تو امانت اپنے ہاتھ سے لیکن سمجھا جائے کہ نبی نے دیا ہے. آپ غور کریں, دے تو امانت اپنے ہاتھ سے لیکن سمجھا یہ جائے کہ نبی نے دیا ہے. وہ پیغمبر ساری امانتیں لیے علی علیہ السلام کے پاس آئے, جناب امیر سے کہا, یا علی یہ امانتیں صبح میں لوٹا کے آپ آ کر مجھ سے مل لیجئے گا. میں نے یہی پڑھا ہے, علماء نے یہی لکھا ہے. علی نے امانتیں لی اور چادر تان کے سو گئے. میں نے کہا مولا خوف نہیں آتا, ڈرتا نہیں, ڈر نہیں لگتا ہے. 40 قبیلے کے لوگ
ننگی تلواریں لیے کھڑے ہوئے ہیں، کوئی قتل نہ کر دے۔ اب اس سے بڑا جملہ تو میں نہیں کہہ سکتا ہوں، عجب نہیں آواز امامت آئے، مجھے کوئی مار نہیں سکتا۔ میں نے کہا کیوں نہیں مار سکتا؟ کہا تم نے دیکھا نہیں ہے کہ نبی نے کہا ہے صبح میں آ کے مل لینا، جب نبی کہہ دے مل لینا تو کوئی مائی کا لال مجھے مار نہیں سکتا۔ یا علی صلوات بابا سے بلا، لہذا نبی نے ساری امانتیں مولا کائنات اور جناب امیر کے حوالے کر دی۔ اب ہجرت تو مجھے پڑھنا نہیں ہے، مجھے غدیر تک جانا ہے، پر نبی نے ساری امانتیں مولا کے حوالے کی۔ مولا نے وہ ساری امانتیں صبح میں سب کو دے دی، جس کی جس کی امانتیں تھیں۔ اب دو میں سے ایک بات ماننی پڑے گی، یا تو یہ ماننا پڑے گا کہ علی کو پتا تھا کہ کس کی کس کی کس کی امانت ہے۔ کاش کے جملہ پہنچ جائے، توجہ کریں گے، آپ حضرات سے دعا چاہوں گا۔ یا تو جناب امیر کو پتا تھا کہ کس کی امانتیں ہیں، یا ان امانتوں پہ نام لکھا تھا۔ نہیں، غور کر رہے ہیں بھی، اگر آپ کو دو چار پانچ لیٹر ایک جیسے دیے جائے تو اس میں نام لکھا جائے گا نا۔ ابھی آپ کہیں بھی آپ ممبئی واپس آنے والے ہیں، یہ میرا سامان کسی کو دے دیجئے گا، تو ہم اس میں اگر دو تین سامان ہوگا تو نام لکھ لیں گے کہ یہ کن صاحب کو دینا ہے، یہ کن صاحب کو دینا ہے، یا کن صاحب کو دینا ہے، یا کس نے دیا ہے، کم سے کم اتنا کچھ لکھیں گے نا۔ آپ غور کر رہے ہیں، یا پھر توجہ کریں گے، اور اگر نہیں لکھیں گے تو جو میرا ساتھی ہوگا اس سے کہیں گے ذہن میں رکھنا کس کی ہے۔ نہیں، غور کر رہے، اس سے کہیں گے نا کس کی ہے۔ اب دو میں سے ایک بات ماننا پڑے گا، یا تو یہ مانو جتنی امانتیں نبی کے پاس رکھی جاتی تھی علی کو معلوم ہوتا تھا کون رکھ کے گیا ہے کون لے کر گیا ہے، یا یہ مانو کہ اس پہ نام لکھا تھا۔ اگر یہ مانو گے کہ علی کو معلوم تھا کہ کون لے کر گیا ہے کون رکھ کر گیا ہے تو بھی فضیلت ثابت ہو جائے گی، اور اگر یہ مانو گے کہ اس پہ نام لکھا تھا تو بھی فضیلت ثابت ہو جائے گی۔ کہا کیسے؟ کہا اگر یہ مانو گے کہ اس پر نام نہیں لکھا تھا بلکہ علی کو معلوم تھا، تو پھر یہ بھی ماننا پڑے گا کہ نبوت کے اعلان سے پہلے، توجہ کر رہے ہیں، ہجرت سے پہلے نبی اور علی کا اتنا اچھا جوڑ تھا، اتنے اچھی ساتھی تھے کہ نبی سارا راز علی کو بتایا کرتے تھے۔ توجہ کرے، سلوات پڑھیے محمد و آل محمد پہ۔ نبی سارا راز علی کو بتایا کرتے تھے، علی آج فلا کی امانت آئی، علی آج فلا امانت لے کر گیا۔ یا اگر یہ مانو گے کہ نام لکھتے تھے تب تو ایک مسئلہ اور حل ہو جائے گا۔ اگر نام لکھتے تھے، آپ فرماتے ہیں نبی کو لکھنا پڑھنا آتا نہیں تھا، اگر آتا نہیں تھا تو لکھا کیسے؟ صلوات پڑھیے محمد و آل محمد۔ اب یہاں پر ایک بات روک کے اب دوسری بات سناتا ہوں تاکہ اس کو دونوں کو ملا دوں۔ یہ ذہن میں ہے مولا کائنات، ایک منٹ اور رک جائیے، مولا کائنات ساری امانتیں ایمانداری سے لوٹائیں یا نہیں لوٹائیں؟ آپ کہیں گے کیسے ایمانداری سے لوٹائی؟ سنیے، کیا مولا کائنات کے بعد سے لے کے آج تک سارے علی کے دوست پیدا ہوئے ہیں؟ دشمن پیدا ہوئے نا، اور دشمن ہی تو زیادہ پیدا ہوئے ہیں، دوست کتنے پیدا ہوئے ہیں؟ انگلی پر گننے والے ہیں، دشمن ہی زیادہ پیدا ہوئے۔ تو ایک اچھا موقع تھا دشمنوں کے لیے کہ ان میں سے کوئی یہ لکھ دیتا لینے کے بعد بھی کہ میری امانت نہیں ملی، اور جا کے رسول اللہ سے شکایت کر دیتا کہ اللہ کے نبی آپ نے جو امانتیں دی تھی وہ مجھے نہیں ملی۔ اب لاز مولا کہتے کہ نہیں میں نے دے دیا، وہ کہتا نہیں ملی۔ اب چلو گواہ لے آؤ، ثبوت لے آؤ، لیکن تاریخ میں کہیں لکھا تو مل جاتا نا کہ ایک آدمی نے دعویٰ کر دیا۔ توجہ ہی نہیں کر رہے ہیں، ایک آدمی نے دعویٰ کر دیا۔ کسی ایک کا دعویٰ نہ کرنا، کاش کا جملہ پہنچے، اور جملہ پہنچے اور رگے ملائے پھڑکے تو بولیے گا، ورنہ کوئی بات نہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کسی ایک کا دعویٰ نہ کرنا ثابت کرتا ہے کہ جیسے امین نبی تھے ویسے امین علی تھے۔ تھوڑا سا اور آپ کو اوپر آنا پڑے گا، جیسے
امین نبی تھے ویسے ہی امین علی تھے. اب ایک جملہ اور آگے بڑھ کے کہوں, علی نے امانتیں واپس کی نا امانتداری سے. اس کا مطلب یہ ایک اور بات سمجھ میں آئی, آخری فر تک بات لگے بولنے والی ہے تو بولنا, ورنہ کوئی مسئلہ نہیں, زبردستی نہیں ہے. لیکن اگر لگے بولنے کی بات ہے تو حق یہی دے کر جانا, لے کر نہ جانا. اب اس سے یہ پتا چل گیا, نبی ایک بات اور بتا کے گئے کہ دیکھو اگر کبھی میں تمہارے درمیان نہ رہوں تو سمجھ جانا کہ میری ساری امانتیں علی کے ہاتھوں سے تمہیں ملے گی. 1400 سال سے محافل و مجالس میں یہی ہم اعلان کر رہے ہیں کہ نبی کی ساری امانتیں اگر ایمانداری سے لینا ہے تو درے علی پر جانا پڑے گا. آگے جا کے جملہ کہہ رہا ہوں, درے علی پر جانا پڑے گا. شاید اسی لیے ہر زمانے کو ایک علی کی ضرورت ہے تاکہ امانت الہیہ امت تک پہنچتی رہے. آج کے زمانے میں بھی ایک علی پردہ غیب میں بیٹھا امانت الہیہ کو ہم تک پہنچا رہا ہے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. جزاک اللہ. یعنی آپ بہت فرمایا جانے کے بعد توجہ کیجیے گا, جو باتیں میں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں. اب ایک اور حدیث اور اس کے بعد ایک نتیجہ, لیکن وہ حدیث اگر پہنچ جائے اور نتیجہ پہنچ جائے تو ذرا سے میرے ساتھ آ جائیے گا. پیغمبر اکرم کی ایک حدیث جناب ابو ذر سے, بہت تفصیل سے حدیث ہے, وقت نہیں ہے میں اس حدیث کی گہرائی میں جاؤں گا. ایک جملہ حدیث کا, کبھی اور موقع رہا تو پوری حدیث پڑھ دوں گا, آج موقع نہیں ہے یا اس پورے پروگرام میں یہ حدیث کا موقع نہیں, لیکن ایک جملہ ہے جو میں آپ کی خدمت درج کروں گا. پیغمبر اکرم فرماتے ہیں, جتنے افراد جہاں بیٹھے ہیں وہی بیٹھے رہے, لیکن سنیے گا انشاءاللہ بات پہنچے گی. جناب پیغمبر اکرم فرماتے ہیں, توجہ کریں گے میرے بھائیوں, میرے نوجوانوں, میرے دوستوں, میرے عزیزوں, توجہ کریں گے, یہ بھی ایک پیغام ولایت شاید ہو جائے. جناب ابو ذر فرماتے ہیں کہ میں ایک دن مسجد میں گیا تو میں نے دیکھا کہ رسول اللہ اور مولا کائنات بیٹھے ہیں اور تیسرا کوئی نہیں ہے. میں نے موقع کو غنیمت جانا اور میں نے سوچا کہ لاؤ آج رسول اللہ سے کچھ سوالات کرتے ہیں. توجہ ہے, آج رسول اللہ سے کچھ سوالات کرتے ہیں. میں گیا اور میں جانے کے بعد بیٹھ گیا, میں نے کہا اللہ کے رسول کوئی ایسی بات بتا دیجئے کہ جو میرے دنیا میں بھی کام آ جائے اور جو میرے آخرت میں بھی کام آ جائے. آپ غور کر رہے ہیں, جو میرے دنیا میں بھی کام آ جائے اور آخرت میں بھی. روایت کہتی ہے کہ اب پیغمبر نے بولنا شروع کیا تو ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ کسی پہاڑ سے جھرنا گر رہا ہو. نہیں غور کر رہے ہیں, ارے جب خطیب نہج البلاغہ کا استاد بولے گا تو پھر کیسے بولے گا؟ علی حیرت میں بیٹھے ہیں, نبی بول رہے ہیں ابو ذر یہ کر لینا, ابو ذر یہ کر لینا, ابو ذر یہ کر لینا, ابو ذر یہ نہ کرنا, ابو ذر یہ نہ کرنا. ابو ذر بیٹھے سننے, اس کا ایک جملہ سنیے میرے جوان بھائیوں, آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں. پیغمبر فرماتے ہیں یا ابو ذر یا ابا ذر کن عمرک اشح من درہم و دینار. اے ابو ذر اپنی حیات کا, اپنی عمر کا, اپنی ایج کا زیادہ خیال رکھنا اپنے پیسوں سے, یعنی اپنے پیسوں سے زیادہ اپنی ایج کا اور اپنی عمر کا خیال کرنا. کیا مطلب ہوا؟ پیسہ ضائع ہوگا تو دوبارہ محنت سے کما لو گے, لیکن اگر عمر ضائع ہو گئی, ایج ویسٹ ہو گئی تو دوبارہ کمائی نہیں جا سکتی ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ پیغمبر فرمانا چاہتے ہیں اپنی عمر کو, اپنی ایج کو کہیں سیو کر دو, ایسی جگہ خرچ کر دو جہاں تمہیں ریٹرن ملے. چوراہے پہ کھڑے ہو کر اس عمر کو ضائع مت کرنا, چائے کی دکان پہ بیٹھ کے اس عمر کو ضائع مت کرنا, نہ وہ لاب میں جا کر اس عمر کو ضائع مت کرنا. بڑی قیمتی چیز ہے آپ کے پاس جو آپ کی عمر ہے, بڑی قیمتی چیز ہے آپ کی حیات. اب کس کے حوالے یہ حیات کی جائے؟ اب یہاں سے گفتگو توجہ کریں گے, یہ حیات کس کے حوالے کی جائے؟ کون ہے؟ آپ بینک میں پیسہ ڈالتے ہیں تو جب آپ نیا نیا اکاؤنٹ بنوانا چاہتے ہیں تو دو چار بینک آپ کے ذہن میں آتا ہے, اس میں اس میں اس میں اس میں, اور پھر اس کے بعد تین چار پانچ بینک میں جو آپ کو بیسٹ ٹو بیسٹ لگتا ہے ریٹرن کے اعتبار سے یا سیف کے اعتبار سے, آپ اپنا پیسہ اس میں رکھ دیتے ہیں. اب آپ سے کوئی کہے کہ صاحب آپ نے فلاں بینک میں پیسے نہیں رکھے, تو آپ یہ کہیں گے وہ مجھے کچھ سیف نہیں لگ رہا تھا, ان سیف تھا یا اس کا ریٹرن اچھا نہیں ہے. اچھا آپ نے پیسے جمع کر دیے, کیوں جمع کر دیے؟ تاکہ
آپ کے اگر جو بینک میں پیسے جمع ہوتے ہیں وہ آپ کے خرچ سے ایکسٹرا ہوتے ہیں، صحیح بات ہے بھائی، اس لیے یہ سب کے گھر کی بات ہے، مہینے میں مثلا آپ کی تنخواہ آئی، آپ نے بیوی کو یہ مہینے کا خرچہ دے دیا، گیس والے کو دے دیا، دودھ والے کو دے دیا، اسکول کی فیس دے دی، یہ دیا، سب کچھ دینے کے بعد اب اتنے پیسے بچے، وہ بینک میں گئے، کیوں بینک میں گئے؟ کہا اس لیے بینک میں رکھا تاکہ وقت ضرورت مجھے واپس مل جائے، جب مجھے ضرورت ہو، مثلا بچوں کی شادی ہے، پیسوں کی ضرورت پڑتی ہے، نکال لیا ہم نے، خدا نہ خواستہ کوئی بیمار پڑ گیا، پیسوں کی ضرورت ہوئی، نکال لیا ہم نے، یہی ہوتا ہے نا، کوئی بھی ضرورت ہوئی، آپ کا اپنا پیسہ رکھا ہوا ہے، آپ اس کو ریٹرن لے لیتے ہیں، یہی ہو رہا ہے نہیں ہو رہا ہے؟ اب اس حیات کو کس کے حوالے کیا جائے کہ مجھے ریٹرن ملے؟ غور کریں صاحب، میں آپ حضرات سے دعا چاہوں گا، اس حیات کو بھیا آمادہ رہنا، اس حیات کو کس کے پاس رکھا جائے کہ ریٹرن ملے؟ اس لیے کہ آپ کو آگے جا کر ضرورت پڑنے والی ہے، قبر میں ضرورت پڑے گی، برزخ میں ضرورت پڑے گی، محشر میں ضرورت پڑے گی، قبر کی ہولناکی بڑی خراب ہے، برزخ کے مسائل بڑے سخت ہیں، محشر کے مسائل اس سے زیادہ سخت ہیں، آپ کو ضرورت پڑے گی، کچھ مجھے ریٹرن مل جائے، کچھ مجھے واپس مل جائے، تو آپ کو ایسا شخص ہونا چاہیے نا جس کے پاس اس عمر کو اور اپنی امانتوں کو رکھتا جو واپس دے دے، کون واپس کرے گا؟ وہی واپس کرے گا جس نے کہا ہے میرے چاہنے والو گھبرانا نہیں، قبر میں ضرورت ہوگی میں آؤں گا، برزخ میں ضرورت ہوگی میں آؤں گا، محشر میں ضرورت ہوگی میں آؤں گا۔ صلوات پڑھیں محمد و آل، کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ نکلا کہ اپنی امانت کو، اپنے اس حیات کو، اپنے پیسوں کو آل محمد کے حوالے کر دو تاکہ تمہیں ریٹرن ملے۔ بس 15 منٹ میرے پاس ہے جو مجھے ایک پیغام پہنچانا ہے، چونکہ کل شب غدیر ہو جائے گی اور اس کے بعد پھر غدیر، میں ممبئی میں اس کام کو شروع کر چکا ہوں اور الحمدللہ چونکہ میں بائی برتھ ممبئی سے ہوں تو میں نے کام کیا ہے، الحمدللہ بہت اچھا کام ہو گیا ہے۔ میں پرسوں بنگلور میں تھا، میں نے وہاں بھی اس چیز کا اعلان کیا ہے اور الحمدللہ 2-3 لوگ اس پورے مجمع سے کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا نہیں ہم بھی اس کام کے لیے آگے بڑھیں گے اور کوشش کریں گے۔ مجھے یقین ہے کہ میں اگر آپ حضرات تک بھی پہنچاؤں تو آپ بھی انشاءاللہ کچھ نہ کچھ اگر آپ کر دیں گے تو ایک کام ہو سکتا ہے۔ وہ کام کیا ہے آج ہی کہہ سکتا ہوں، کل نہیں کہہ پاؤں گا چونکہ کل کی جشن کا ذرا سا عنوان الگ ہوگا، قدیر ہوگا لیکن عنوان ذرا سا الگ ہوگا، آج میں یہ بات کہتا ہوں تاکہ کل تک آپ پریپیئرڈ ہو جائیں۔ سوال، اب یہاں میں میری گفتگو روک چکا ہوں، یہ گفتگو کل سے یہیں سے شروع ہو جائے گی، آج میں 9 بجے تک، چونکہ میرے پاس 9 بجے تک کا ہی وقت ہے، مجھے 9 بجے تک اپنی گفتگو کو مکمل کر دینا ہے۔ قدیر آ گئی، کیا جناب امیر ہم سے سوال نہیں کریں گے کہ تم نے میری قدیر کے لیے کیا کیا، تم نے میری ولایت کے لیے کیا کیا؟ توجہ کریں گے، جہاں تک میری بات آپ حضرات تک پہنچ رہی ہے اور میرے ناظرین چینل کے ذریعے سے، کیا نام چینل کا آپ کے، مقصد کربلا پیغام ولایت سے، جہاں تک بھی یہ پیغام پہنچ جائے آپ حضرات، سوال ہوگا نا اس قدیر کو یونیک کیسے کریں، لوگوں تک قدیر کیسے پہنچائیں، لوگوں تک ولایت کیسے پہنچائیں، ہمارے پاس کیا کیا سورسز ہو سکتے ہیں کہ پہنچانا چاہیے؟ خطبہ قدیر میں پیغمبر اکرم نے کہا ہے نا کہ ہر حاضر پر واجب ہے کہ وہ غائب تک پہنچائے، تو ہماری ذمہ داری ہے۔ میرے ذہن میں خیال آیا اور اس خیال کو میں پہنچاتا ہوں، میں نے کام شروع کیا، الحمدللہ بمبے میں اچھا خاصا یہ کام ہو رہا ہے اور میں نے کہا پرسوں میں نے بنگلور میں اسی اتوار کو کام شروع کروا دیا ہے، 2-3 لوگ اس پہ آمادہ بھی ہو گئے، پرسوں میں تھا وہاں پہ، میں چاہتا ہوں حضرات تک۔ ہم نے کیا کیا، ابھی پچھلے سال کی بات ہے کہ مجھے کچھ الیکٹرانک کے سامان خریدنے تھے، توجہ کریں گے، الیکٹرانک کے سامان خریدنے تھے، تو ہمارے دوست تھے ان سے میں نے مشورہ کیا کہ صاحب مجھے کچھ الیکٹرانکس کے سامان خریدنے ہیں تو آپ یہ بتائیے کہ کہاں سے لینا بہتر ہوگا۔ ان کا 2 مہینے رک جائیے، 2 مہینے رک جائیں، توجہ کریں گے، 2 مہینے رک جائیے اس کے بعد آپ لیجیے گا۔ ٹھیک ہے، کوئی بہت مطلب الیکٹرانک سامان کوئی اتنا ضروری بھی نہیں ہے، امپورٹنٹ بھی نہیں ہے، میں 2 مہینے رک جاؤں گا، مگر آپ مجھے 2 مہینے کیوں روک رہے ہیں؟ میں ابھی بھی لے سکتا ہوں، پیسے ہیں میرے پاس، میں جا کے لے سکتا ہوں، آپ مجھے روک کیوں نہیں؟ انہوں نے کہا کہ اس میں 2 مہینے بعد دیوالی آنے والی ہے، آپ غور کریں، انہوں نے کیا کہا، 2 مہینے بعد دیوالی، میرا دیوالی سے کیا، وہ میرا فیسٹیول نہیں ہے، مجھے دیوالی منانا نہیں ہے، میرے بچوں کو دیوالی منانا نہیں ہے، اور آپ بھی دیوالی نہیں مناتے، یہ آپ کا بھی فیسٹیول نہیں ہے،
تو دیوالی سے کہنے لگے آپ کو پتا نہیں دیوالی میں ڈسکاؤنٹ ملتا ہے، آپ غور نہیں کر رہے ہیں، میرا فیسٹیول نہیں ہے، جو صاحب مجھے مشورہ دے رہے ہیں ان کا فیسٹیول نہیں ہے، لیکن وہ کیا کہہ رہے ہیں آپ دو مہینے رک جائیے کیونکہ دیوالی میں ڈسکاؤنٹ ملتا ہے، آپ کو 10% 20% 15% آپ کو ہر سامان پہ ڈسکاؤنٹ مل جائے گا، یہ دیوالی کا انتظار کروا. اب میں دو مہینہ رکا ہوں، اے بھائی دیوالی کب آئے گی؟ ابھی ایک مہینہ باقی، ابھی سوا مہینہ باقی، ابھی 15 دن باقی، ابھی 10 دن باقی، ابھی 3 دن باقی، اب فیسٹیول شروع ہو گیا، اب ڈسکاؤنٹ شروع ہوگا. ایک بات ہمارے ذہن میں آئی، کیا ہم یہ کام غدیر میں نہیں کر سکتے ہیں؟ نہیں غور کر رہے ہیں آپ، کیا ہم یہ کام جو لوگ کاروباری ہیں غدیر میں نہیں کر سکتے ہیں؟ ایک دن سال میں ایک دن ولایت کے نام پہ، مولا کائنات کے نام پہ اپنے کاروبار میں 5% 10% ڈسکاؤنٹ دے، ایک سال دو سال چار سال پانچ سال تو ممکن ہے کہ کوئی نتیجہ نہ نکلے، لیکن جب سب کو پتا چلے جائے گا، پل جائے گا کہ فلاں بزنس والا فلاں کاروباری آدمی غدیر کے دن آپ کو 5% 10% ڈسکاؤنٹ دیتا ہے، تب اگر کوئی 15 دن 20 دن پہلے سامان خریدنے والا ہوگا تو لوگ کہیں گے نہ لو، ان کے ہاتھ سے لو، ان کی غدیر آنے والی ہے، 10 دن کے بعد 10% ڈسکاؤنٹ مل جائے گا. جب مجمع یہ کہنے لگے غدیر آنے والی ہے ڈسکاؤنٹ مل جائے گا، غدیر آنے والی ہے ڈسکاؤنٹ مل جائے گا، تب آپ علی کو منہ دکھانے کے لائق ہو جائیں گے. آپ غور کر رہے ہیں، اس لیے کہ آپ نے ایک کام کر دیا ولایت کے لیے. جو بزنس نہیں کرتے ہیں، کام کرتے ہیں، جاب کرتے ہیں، وہ 10 ڈبے 12 ڈبے 2 کلو کی مٹھائی کے لے لیں، اپنے کلیکس کو دے دیں، جو ان کے آفس میں کلیکس ہیں انہیں دے دیں، اور اس پہ لکھ دیں عید غدیر مبارک. ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا ہے. کتنے جائیں گے 10 ڈبے کے؟ آپ دیکھیں 10 ڈبہ 2 کلو 3 کلو مٹھائی کیا آپ کا جائے گا؟ 1500 2000 روپیہ. لیکن اگر 2 کلو آپ اپنے کلیگس کو دیں گے، کیا حساب؟ ہماری سب سے بڑی عید غدیر ہے. آج گوگل کا دور ہے، وہ آپ سے نہیں پوچھے گا لیکن گوگل میں سرچ کرے گا یہ غدیر کیا ہے جس میں مجھے مٹھائی ملی ہے. آپ غور کریں کہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، غدیر کیا ہے؟ آپ غور کریں. ایک جملہ دو سال دو سال جب یہ چلے گا اور اس کے بعد پھر وہ خود آپ کے آفس کے کلیگس پوچھیں گے، بھائی تمہاری غدیر کب آ رہی ہے مٹھائی ملے گی؟ آپ غور کریں. اس طریقے سے اپنوں کے اندر جو طرف ہے وہ طرف آپ دوسروں کے اندر بھی پیدا کر سکتے ہیں. اس طریقے سے غدیر پہ کام ہو سکتا ہے. یہ چھوٹے چھوٹے کام ہیں، لیکن اگر آپ کرنے جائیں گے تو انشاءاللہ اگر سب مل کے کریں گے تو ایک بڑا کام ہو سکتا ہے. آپ غور کر رہے ہیں، یا غدیر میں آپ دیکھتے ہیں لوگ گفٹ جو ڈسکاؤنٹ نہیں دیتے، گفٹ دیتے ہیں. جس نے ایک مہینہ پہلے سامان لیا ہو یا 15 دن بعد آئے، وہ بھی جا کے اپنے دکاندار سے کہتا ہے میرا دیوالی گفٹ کہاں ہے؟ کیا آپ نہیں چاہتے کوئی آپ سے پوچھے میرا غدیر گفٹ کہاں ہے؟ 150 کی چیزیں ہیں، آپ کام کر سکتے ہیں اس پہ. اب آئیے ایک روایت سناتا ہوں. صلوات پڑھیے گا محمد والے محمد پہ. وقت تیزی سے جا رہا ہے. مولا کائنات کی جو خلافت کا دور ہے تقریباً 4.5 پونے 5 برس کا، ظاہری خلافت کا، اب اس پہ بھی ڈسکس ہو سکتا ہے لیکن اس پہ وقت نہیں ہے. جو 4.5 برس کا مولا کائنات کا ظاہری خلافت کا دور ہے، اس میں ایک سال، ذرا سا کہتے ہیں نا سینے میں دل، دل میں دھڑکن، دھڑکن میں علی. بابو اگر علی ہے دھڑکن میں تو ذرا سا اسے آمادہ کر دینا. ایک سال میں، یہ بزرگان بیٹھے، میں آپ سے دعا چاہوں گا، مجھ سے بہتر عالم ذاکر خطیب کو آپ سنتے ہیں، میں تو طالب علم ہوں، لیکن اگر بات پسند آئے تو بتائیے گا. مولا کے دور خلافت میں ایک سال، 25 سال کا عرصہ گزر چکا ہے نا، غدیر جمعے کو پڑی. نہیں غور کیا آپ نے؟ مولا کے دور خلافت میں ایک سال غدیر جمعے کو پڑی. مولا کائنات خطبہ جمعہ دے رہے ہیں، پورا خطبہ جمعہ میرے پاس موجود ہے. اب وقت نہیں ہے، یا اگر وقت ملا تو بقیہ کی تقاریر میں کچھ باتیں ذکر کروں گا. مولا کائنات نے خطبہ غدیر دیا، خطبہ جمعہ دیا، اور اسی دن غدیر بھی تھی. پہلا ہی لفظ دل کو چھوتا ہے، اس لیے کہ میرے مولا جناب امیر کا جملہ ہے. مولا فرماتے ہیں ساری تعریف اس اللہ کی کہ جس نے آج ہمیں 2 عید منانے کا موقع دیا. کہا
توجہ کر رہے ہیں. مولا فرماتے ہیں ساری تعریف اس اللہ کی کہ جس نے ہمیں دو عید منانے کا موقع دیا. یعنی کون سی دو عید؟ ایک عید غدیر اور ایک عید جمعہ. الحمدللہ اس سال کی غدیر بھی جمعہ کو پڑ رہی ہے. اس کا مطلب ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو شرف مولا کائنات کے ظاہری حکومت میں مومنین کو ملا تھا اس سال وہ شرف ہمیں بھی ملنے جا رہا ہے. صلوات پڑھیے گا محمد و آل محمد. اس پر تو بابا سے بلند صلوات ہونی چاہیے تھی صاحب. لہذا کل بس میں گفتگو میں وہی مکمل کر چکا تھا. کل کی شب پرسوں کا دن ہم اپنے آپ سے سوچیں ہم نے غدیر کے لیے کیا کیا, ہم کیا کر سکتے ہیں غدیر کے لیے, ہم کتنا لوگوں تک غدیر کو پہنچا سکتے ہیں, ہم کتنا لوگوں تک ولایت کو پہنچا سکتے ہیں, ہم نے جناب امیر کو کتنا لوگوں کے دلوں میں پہنچایا ہے. اس لیے کہ اگر آپ نے جناب امیر کی ولایت پہنچا دی, آپ نے غدیر پہنچایا, خدا ان تمام کے تمام منتظمین کے اور تمام کے تمام حاضرین کی توفیقات میں مزید اضافہ فرمائے کہ جنہوں نے اس پروگرام کو برگزار کیا, اس پروگرام کو رکھا اور اس کے بعد آپ حضرات تشریف لے آئے اتنی بڑی تعداد میں. اور انشاءاللہ کل بھی اور اس کے بعد بھی یہ پانچ دن تک کا سلسلہ ہے جو انشاءاللہ آپ حضرات کو پپلیٹ کے ذریعے سے باتیں پہنچ چکی. ہم نے کیا کیا غدیر کے لیے, ہم کتنا کام کر رہے ہیں غدیر کے لیے. کل کی شب پرسوں کا دن ساری خوشیوں سے بڑی خوشی ہے. آپ غور کر رہے ہیں. بس ایک واقعہ سناتا ہوں آج کے لیے تحفے کے طور پہ اور بقیہ انشاءاللہ کل. صلوات بآواز بلند. یہ پورا جو آج کی تقریر ہوئی ہے کل کے لیے تمہید تھی. کل انشاءاللہ پورا غدیر انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پڑھیں گے اور پرسوں سے خطبہ غدیر شروع ہو جائے گا. توجہ کریں گے. افغانستان میں ایک عالم دین تھے. لیکن لوگ کام کیسے کرتے ہیں غدیر کے لیے, ولایت کے لیے؟ پھر اپنے آپ کو ہم اس فریم میں رکھیں کہ ہم نے کیا کیا, ہم کہاں تک پہنچے ہیں. وہ ان کے ایک دوست تھے جو شیعہ نہیں تھے, غیر شیعہ تھے. ان دونوں میں بحث ہوتی تھی لفظ مولا کو لے کر. یہ کہتے تھے مولا کا مطلب حاکم اور وہ کہتا تھا نہیں مولا کا مطلب دوست. ہمارے جو عامہ حضرات ہیں وہ کہتے ہیں نہیں مولا کا مطلب, جب من کنت مولا ہو فہاد علی ان مولا پڑھا جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں مولا کا مطلب دوست. ہم کہتے ہیں نہیں مولا کا مطلب حاکم. اب یہاں پہ یہ ڈسپیوٹ ہے. یہ دونوں میں بحث ہوئی لیکن بحث کسی نتیجے میں نہیں پہنچی. دونوں دوست تھے, شیعہ عالم بھی اور وہ جو مخالف تھے وہ دونوں بھی دوست تھے. بہرحال دوستی سب سے ہوتی ہے. ان دونوں میں اس معاملے کو لے کے بحث ہوئی لیکن کوئی نتیجہ نہیں نکلا. توجہ ہے, کوئی نتیجہ نہیں نکلا. ایک دن وہ صاحب آئے جو عمہ ہے, انہوں نے کہا صاحب میں اس بار حج کرنے کے لیے جا رہا ہوں. کہا ماشاء اللہ بہت بہت مبارک ہو, آپ حج کرنے کے لیے جا رہے ہیں, خدا سلامت رکھے آپ کو. آپ غور کر رہے ہیں, میری ایک شرط ہے. کا کیا شرط ہے؟ کہا آپ میرے دوست ہیں, منع نہیں کریں گے. میں بالکل نہیں منع کروں گا, آپ بتائیں. کہا اس لیے کہ آپ جو جائیں گے تو یہ جانے کا راستہ یہی ہے اور آنے کا راستہ یہی ہے, کوئی دوسرا راستہ تو ہے نہیں. کہاں؟ کہا جب جائیے گا تو بھی مجھ سے مل کے جائیے گا اور آئیے گا تو بھی مجھ سے مل کے آئیے گا. کہا ٹھیک ہے, یہ کوئی بڑی شرط تو تھوڑی ہے. کہا جب یہاں سے جائیے گا حج کرنے کے لیے تو مجھ سے مل کے جائیے گا, اور جب واپس آئیے گا حج کر کے تو مجھ سے ملیے گا, پھر اپنے گھر جائیے گا. یہ کوئی بڑی شرط تھوڑی ہے, میں مان لیتا ہوں شرط کو. انہوں نے شرط کو مان لیا. توجہ ہے, شرط کو مان لیا. ٹھیک ہے, ختم ہو گئی بات. کچھ دن کے بعد یہ قافلہ چلا. آج پہ جناب بھی آئے, السلام علیکم. السلام دیکھیے صاحب میں وعدے کے مطابق آ گیا. کہا جی صاحب ٹھیک ہے, بڑی خوشی کی بات ہے, آپ نے وعدہ نبھایا, خدا آپ کو سلامت رکھے. تین منٹ کے اندر گفتگو ختم کر دوں گا, میرے گھڑی میں 3 منٹ باقی ہے 9 بجنے میں. بہت اچھا کیا آپ نے, حج کر کے واپس آئے پھر مل لیے, مبارک ہو, اللہ قبول کرے, سب خیریت ہے. خیریت, چائے پیجیے, جائیے. چائے پی کے ان کو رخصت کر دیا. محلہ ایک ہی تھا, تھوڑی دور پہ فاصلہ تھا. اب وہ ابھی کچھ دور گئے ہیں نہیں ہوں گے کہ انہوں نے جلدی سے اپنے خادم کو بھیجا اور ان سے کہو واپس آئیں, مجھے ان سے کچھ بہت ضروری بات کرنی. وہ لا کے کہیں
کہ نہیں جا سکتا، گھر جاؤں گا، کل آ جاؤں گا، صبح آ جاؤں گا، تھکا ہوا ہوں، ان سے بس ایک جملے کی رٹ لگانا، ہمارے مالک نے کہا ہے اگر آپ نہیں آئیں گے اور میرا انتقال ہو گیا تو میرے دل میں ایک قلق رہ جائے گا، ایک بات ہے میرے دل میں جو بہت ضروری مجھے کہنی ہے، اگر یہ بات نہیں کہہ پایا تو اس کا مطلب میری دوستی خراب ہو جائے گی، دوستی ختم ہو جائے گی، دوستی کا حوالہ بھی دے رہے ہیں، اور ایک بہت ضروری بات کہنی ہے، اگر میں ان کے نانے سے پہلے مر گیا تو میرے دل میں زندگی بھر کا ایک قلق رہ جائے گا۔ اب یہ جا کے کہہ رہا ہے، وہ کہہ رہے ہیں ارے بھائی مجھے بس گھر یہ دروازے پہ کھڑا ہوں، گھر میں ہو کے آتا ہوں۔ کہا نہیں، آپ کو یہی سے واپس چلنا ہے، آپ کو ابھی چلنا ہے۔ وہ یہ کہہ رہے تھے اگر میری موت کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، ہو سکتا ہے ابھی موت آ جائے، اگر موت آ جائے گی تو میں مر جاؤں گا، میرے دل میں قلق رہ جائے گا، میں اپنے دوست سے ایک بات نہیں بتا سکا، ایک راز نہیں بتا سکا، ایک بات چھپا کے لے کر چلا گیا۔ اب یہ بیچارہ پریشان ہے، کون سی ایسی بات ہو سکتی ہے جو اتنی ارجنٹ میں بتانا ہے، کون سی ایسی بات ہو سکتی ہے جو اتنا ضروری بتانا ہے، کون سی ایسی بات ہو سکتی ہے جو بتائے بغیر نہیں رہ سکتے۔ بہرحال یہ وہی تھے واپس ہو لیے۔ جب یہ واپس ہوئے اپنے دوست کے پاس گئے اور دوست سے کہا ارے ایسا بھی کیا ہو گیا کہ تم نے مجھے راستے سے بلا لیا، کہ میں ایک بہت ضروری بات بتا دی تھی۔ کہا کیا بتانا تھا؟ ہنسنا نہیں بھائی، بہت توجہ کیجیے گا، پورا غمیر اسی میں چھپ گیا۔ کہا کیا بتانا تھا؟ کہا میں اتنا بتانا تھا کہ تم میرے دوست ہو۔ توجہ نہیں کی آپ نے؟ بس اتنا بتانا تھا کہ تم میرے دوست ہو، بس جیسے ہی کہا اب حاجی صاحب کا موڈ خراب ہو گیا۔ ارے عجیب آدمی ہو، میں گھر چلا جاتا، بعد میں بتا دیتے، دو دن بعد بتا دیتے، ایک دن بعد بتا دیتے، تین دن بعد بتا دیتے، ارے اسی سے کہہ دیتے کہ اتنا کہہ دینا کہ میں اس کا دوست ہوں۔ یہ کیا کہ مجھے آدھے راستے سے بلا دیا۔ کیا تمہیں برا لگانا؟ ہاں لگا۔ میں بے وقوف لگانا؟ ہاں لگا۔ کہ جب تمہیں یہ اچھا نہیں لگتا کہ صرف دوست بتانے کے لیے میں تمہیں آدھے راستے سے بلاؤں تو نبی کو کیسے اچھا لگا، ان حاجیوں کو کیسے اچھا لگا جو آگے چلے گئے تھے انہیں پیچھے بلایا گیا، جو پیچھے رہ گئے تھے ان کا انتظار کیا گیا صرف یہ بتانے کے لیے کہ علی میرے دوست ہیں۔ چلو بات پڑھیے گا، محمد و آل محمد۔ میرا وقت ختم ہو گیا اذان گرامی۔ پروردگار عالم سے دعا ہے کہ پروردگار جناب امیر کے صدقے میں، مولا غدیر کے صدقے میں ہم سب کی جھولیاں بھر دے، ہم سب کی گودیاں آباد کر دے، جتنے بھی صاحب حاجات ہیں ان کی حاجتوں کو پوری فرمائے۔ پروردگار سے جو واسطہ ہے مولا امیر اور امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کے حق کا، جو لوگ بے اولاد ہیں انہیں اولاد نرینہ عنایت فرما، جو لوگ بے روزگار ہیں روزی عنایت فرما، جو لوگ برسر روزگار ہیں ان کی روزی میں ترقی عنایت فرما۔ پروردگار جو بچے امتحان میں بیٹھ رہے ہیں پروردگار انہیں کامیابی عنایت فرما۔ پروردگار جو بچیاں بغیر نکاح کے ہیں پروردگار ان کے لیے مناسب اور بہتر رشتہ عنایت فرما۔ پروردگار ہم سب کو ویسا بنا دے جیسا ہمارا امام چاہتا ہے، ہم سب کو حج و زیارات سے مشرف فرما، قرآن کبیرہ اور صغیرہ کو معاف فرما، امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے خاص اور مخلص غلاموں میں شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔